السلام علیکم دوستوں، آپ ہمارا چینل جنگ انیمل منڈی دیکھ رہے ہیں۔ دوستوں، اس کی فرمائش پر آپ کا عید قربانی عید کے بیل لے کر آپ کی خدمت میں حاضر ہوئے ہیں۔ آج ہم آپ کو بتانے والے ہیں بیلوں کی قیمت، بتانے والے ہیں۔ بارش ہوئی ہوئی ہے لیکن دیکھیں، پھر بھی دوستوں کی بڑی فرمائش تھی کہ ہمیں عید کے وقت دکھائیں، عید کے لیے ہم نے لینے ہیں۔ تو یہ دیکھیں یہاں پہ موجود ہیں، مختلف ہیں، ہم تھوڑے دور کھڑے ہیں پھر بھی دکھا رہے ہیں۔ لیکن دیکھیں بارش ہے، نظر بھی نہیں آ رہا اتنے صحیح طرح۔ تو یہ دیکھیں مختلف قیمت پر موجود ہیں، ایک قیمت نہیں ہے، ایک کر کے تو مالک نے نہیں بتا رہے تھے، ویسے ہم نے پوچھے تھے وہ بتا رہے تھے۔ اس میں کچھ چھوٹے ہیں، کچھ بڑے ہیں، اور نسل کے حساب سے بھی ان کی قیمتوں کی معلومات ہوتی ہے۔ نسل کے بھی کچھ زیادہ مہنگے ہوتے ہیں، کچھ کم ہوتے ہیں۔ تو یہاں پہ موجود ہیں، آپ دیکھیں، یہ دیکھیں سائیوال ہے، یہ دیکھیں کہ کراس بھی ملے ہیں، مختلف نسل کے ہیں۔ دیکھیں وہ آگے فریزیئن نسل کے بھی ہیں، یہ دیکھیں دھنی نسل کے بھی ہوتے ہیں۔ یہ جو ہے 45 اور 60 کے درمیان میں ہیں، 45 اور 60 ہے، اور 80,000 مانگ رہے بڑے کی۔ اور یہ جو کھڑے ہیں ان میں دیکھیں، یہ جو چھوٹے ہیں ان کی مالک 60 مانگ رہا تھا، یہ جو سامنے آپ کو دیکھ رہے ہیں یہ چھوٹے ہیں، یہ والے چھوٹے ہیں۔ اب سائڈ پہ دیکھیں تو یہاں پہ بڑے بھی کھڑے ہیں، یہ دیکھیں یہ بھی چھوٹے ہیں، یہ 60, 65, 70 مانگ رہا تھا۔ اس میں کچھ بڑے بھی دکھائیں گے آپ کو، یہ دیکھیں یہ لاکھ لاکھ مانگ رہا تھا، یہ بڑے ہیں، اس میں بھی دیکھیں یہ بڑے ہیں، ان کی لاکھ لاکھ ڈیمانڈ کر رہے تھے۔ ڈیمانڈ تو مالک زیادہ کرتے ہیں لیکن کم ہو جاتے ہیں۔ یہ دیکھیں بڑے بڑے ہیں بیل، چھوٹے بھی نہیں ہیں، 2 سال سے زیادہ کی عمر میں ہیں، 2.5-3 سال کی عمر میں یہ ہیں۔ دیکھیں بارش ہوئی ہوئی ہے، یہ نیچے حالات دیکھیں، جڑ کر کھڑے ہوئے ہیں، دیکھیں آگے بھی نہیں جا سکتے۔ یہ دیکھیں یہ چھوٹا ہے، یہ دیکھیں جوڑا 70-70,000 مالک مانگ رہا، 70-70 اس جوڑے کا۔ یہ دیکھیں بارش ہوئی ہوئی ہے، بالکل حالات خراب ہیں نیچے۔ بیل اچھے ہیں، عید کے لیے آپ کو مل جاتے ہیں۔ ہمارا نمبر آپ کو اسکرین پر مل جائے گا، اگر آپ کا کرنا ہو تو واٹس ایپ نمبر ہمارا اسکرین پر آپ کو مل جائے گا، لکھا ہوا ہے ہم نے۔ تو اور بھی دوستوں کی بڑی فرمائشیں تھیں، وہ بھی ہم پوری کریں گے، ویڈیو بنائی ہوئی ہیں، ہم شیئر کرتے رہیں گے اپنے چینل پہ، آپ ہمارے چینل کو دیکھتے رہیں۔ آپ اس وقت چینل دیکھ رہے ہیں ہمارا جنگ انیمل منڈی، دیکھیں ہر طرح کا موجود ہے بیل، جس طرح کا بھی لینا چاہے ہر نسل کا موجود ہوتا ہے۔ تو یہ 60, 70, 80 اور 100,000 کے حساب سے یہ مانگ رہے تھے، کچھ بڑے ہیں، کچھ چھوٹے ہیں، نسل ہار کا موجود ہے، جو نسل آپ کو چاہیے ہو۔ صبح تھوڑے زیادہ ہوتے ہیں، بعد میں کم ہو جاتے ہیں، اور شام کو تو بالکل ہی نہیں رہتے۔ اگر آپ لینے چاہتے ہوں تو آپ صبح صبح اس منڈی میں آئیں، آپ کو مل جائیں گے زیادہ۔ بڑے بڑے لوگ آتے ہیں دور سے لینے کے لیے۔ امید ہے جی ہماری آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ یہ دیکھیں وہی جوڑا جو ہم نے پہلے آپ کو بتائی تھی، ان کی قیمت 70-70 جو مانگ رہا تھا مالک۔